احباب بكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته تمام احباب سلام مسنون میں پھر سے کر رہا ہوں. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم <تصفح> وبعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ الکتابہ حکم و ان قَبْلُ قبل و لفی دول <مبین> صدق اللہ عظیم ہندوستان کے تمام چاہنے والوں کو سلسلہ برکاتیہ کے متوسلین احباب اہل سنت کے اعزاء اور احباب کو کی خدمت میں فقیر برکاتی فقیر زیدی پھر سے مؤدبانہ سلام عرض کرتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہندوستان کی چاند کی تاریخ کے مطابق بارہ ربیع النور کی شب ہے اور یہاں اردو میں آج ہم لوگوں نے الحمد للہ بارہ ربیع الاول شریف یعنی رسول اللہ علیہ السلات کی ولادت مبارکہ کے موقع پر تلاوت اور جو کچھ توفیق ہوئی وہ رسول اللہ علیہ سلاۃسلام کی بالگاہ میں پیش کیا اس وقت میں لغا عربیہ کی دراسہ میں مشغول ہوں اس لیے میں ملک سے باہر ہوں اور میں بہت زیادہ اپنے احباب کو اس وقت مس کر رہا ہوں اگر میں ہندوستان میں ہوتا تو اس وقت یقیناً اپنے احباب کے درمیان ذکر رسول کرنے کا شرف اٹھا رہا ہوتا مشرف ہو رہا ہوتا مگر اس وقت پڑھائی کے سلسلے میں مجھے یہاں باہر آنا پڑا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں میری دعا ہے کہ ہمارے جتنے بھی احباب ہیں جو رسول اللہ علیہ و تسلیم کی بارگاہ کے وفادار ہیں رسول اللہ علیہ السلام والسلام کی محب ہیں اور آقا کریم علیہ السلام والسلام کو اپنا سرمایہ حیات مانتے ہیں سب کچھ مانتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو رسول اللہ کی نارائن کا صبقاتہ فرمائے اور آپ سب کی خدمت میں عید میلاد کی بہت بہت بہت, بہت دلی مبارکباد یہاں اردن میں الحمد للہ آج ہماری آج ہمارے کالج کی چھٹی تھی ہمارے کلیہ کی آج چھٹی تھی کیونکہ یہاں پہ آج مولد النبی علیہ سلاط والسلام کے موقع پر آ, عام چھٹی رکھی جاتی ہے ملکی طور پر ملکی سطح پر है. تو آ, یہاں پر آ, ویسے جلوس تو جلسے تو نہیں ہوتے جیسے ہندوستان میں بڑے بڑے جلوس نکلتے ہیں مگر یہاں پر یہ ضرور ہے کہ رسول اللہ علیہ السلات وسلام کی بارگاہ میں نعت پاک کی حدیعے پیش کیے جاتے ہیں جیسے کل ہمارے کلیے میں جیسے ابھی مجھے ایک میسیج آیا ہے ابھی ابھی ہمارے کلیا میں کل انشاء اللہ تعالیٰ رسول اللہ علیہ صلاح کی بارگاہ میں نشید یعنی نعت شریف اور قصیدے پیش کیے جائیں گے اور اس کے علاوہ نیاز کی جائے گی اور مٹھائیاں بانٹی جائیں گی اسی طرح سے یہاں پر آج ہم نے دیکھا کہ یہاں پر رسول اللہ علیہ السلۃ کی ولادت کے موقع پر کتابوں کے معرض یعنی ایگزیبیشن لگائی جاتی ہے جس میں مختلف دینی اور حکمتی عنوانوں پر کتابیں ان ایگزیبیشنس میں آتی ہیں اور لوگ جو اہل علم ہیں علم سے شغف رکھتے ہیں خاص طور پر وہ لوگ جا کر ان کتابوں کو خریدتے ہیں اور اپنے طرف سے بھی ان کتابوں کو ہدیہ کرتے ہیں مارس کے اندر یہاں پر جو بیت ہے جو یہاں کا ماحول ہے وہ بہت مختلف ہے یہاں پہ کوئی ہم نے کسی قسم کے مسئلہ کی اختلافات نہیں دیکھے اور یہاں پر باہر سے جو وافدین ہیں یہاں پہ جو آتے ہیں پڑھنے کے لیے ہمارے ساتھی وہ مختلف مذاہب کو بلانگ کرتے ہیں اور مختلف ادیان سے تعلق رکھتے ہیں اس کے باوجود ہر ایک شخص کلاس کے اندر اپنی رائے اپنے دین کے بارے میں پیش کرنے کے کے لیے آزاد ہے اور آپس میں ایک بہت ہی اچھے اسلوب سے اور بہت ہی ادب سے اور بہت ہی نفاست کے ساتھ جو ہے ایک دوسرے سے کلام کرتے ہیں تبادلے خیال کرتے ہیں اپنے اپنے دین کے بارے میں بتاتے ہیں یہاں پہ بہت سادگی ہے زندگی کے اندر جیسے دیگر جو شرق اوسط کے جو دیگر ممالک ہیں خلیج کے وہاں پہ جو افراد ہے پیسے کی وہ یہاں پہ نہیں ہے مگر یہاں پہ یہ واحد خلیج کے اندر ایسی ریاست ہے جو جہاں کے جہاں کے حکمرہ وہ خاندان ہاشمی سے تعلق رکھتے ہیں اس وقت عبداللہ ثانی یہاں کے موجودہ حکمران ہیں اور وہ حضرت امام حسن کی اولاد میں ہیں اور ماشاءاللہ ہم لوگ ہمارے سامنے میں اصل میں یہاں پہ جس منطقہ میں جس جگہ جس علاقے میں رہتا ہوں اس علاقے کا یہ علاقہ جو ہے جامعہ اور دنیا جو دنیا کا سب سے قدیم کی قدیم یونیورسٹی ہے بالکل اس کے سامنے ہی میرا شکہ میرا فلیٹ ہے اور وہاں کی جامع مسجد قابل دید ہے اس مرتبہ جب ہم لوگ جمعہ پڑھنے کے لیے وہاں پہ گئے مسجد کے اندر تو ہم نے دیکھا کہ مختلف مختلف ممالک سے جو طلبہ ہیں وہ وہاں پہ آکے کے جمعہ پڑھ رہے تھے اور ماشاءاللہ الگ الگ مذاہب سے جیسے خاص طور پہ یہاں پر مذہب شافعی کو ماننے کی تقلید کرنے والے کے مقلدین یہاں پر اکثر ہیں تو ہم نے دیکھا کہ ایک ایک صاحب جو ہیں وہ خطاب کر رہے تھے اور ماشاءاللہ ان کے پورے خطاب میں رسول اللہ علیہ سلاۃ والسلام کی سیرت مبارکہ ان کے اہل بیت اطہار کا ذکر اور رسول اللہ علیہ صلاۃ والسلام نے جو حکمتیں اپنی زندگی میں اپنائیں اور آپ نے جن کی تعلیم دی وہ سب ماشاء اللہ جو ہے وہ وہاں پہ اس کا محاذہ ہو رہا تھا جس سے یہاں پر مشائق کے یہاں کے مشائق کی زبان میں رحلہ کہا جاتا ہے رحلہ یا ذکرہ کہا جاتا ہے Uh, اس کے بعد ایک ماشاءاللہ ایک بہت اچھا طریقہ ہم نے دیکھا کہ جیسے ہندوستان میں آ, لوگ نعت شریف پیش کرتے ہیں ویسے یہاں پر لازمان جمعے کے جمعے میں جو خطیب خطاب کرتا ہے مطلب خطبہ جمعہ سے پہلے جو خطیب خطاب کرتا ہے اس کے بعد آ, ایک بہت اچھا گلو قاری آ, اپنی بہت پیاری آواز میں قرآن پاک کی آیتیں پیش کرتا ہے تو اس مرتبہ جو قاری صاحب یہاں پہ ایک نوجوان ہیں وہ غالباً جامعہ اور دنیا کے اندر ہی طالب علم ہے بہت اچھی ان کی آواز ہے ان کے ماشاءاللہ ان کی فن قیرات پہ جو عبور دیکھا تو بہت اچھا لگا انہوں نے سور احزاب شریف سے چند آیتوں کو تلاوت کیا بہت اچھا لگا پھر اس کے بعد امام صاحب نے جو غالباً یہاں پہ جامعہ اور دنیا کے اندر وہ پروفیسر بھی ہیں وہ یہاں پہ دکتور ہیں اور انہوں نے جو ہے وہ جمعہ کا خطبہ دیا اس کے بعد نماز پڑھ کے ہم لوگ فارغ ہو گئے تو یہ چند حالات ابھی تک کے ہیں انشاءاللہ اللہ میں جب آؤں گا وہاں پہ تو مزید اپنے سفر کے بارے میں آپ تمام حضرات کو بتاؤں گا اس وقت میرے ساتھ بہت سارے لوگ فیس بک پہ جڑے ہوئے ہیں میں سب کو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ و سب کے سلام کے جواب میں عرض کر رہا ہوں میں سب کو بہت زیادہ مس کر رہا ہوں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ موقع نصیب فرمائے کہ ہم پھر سے ایک ساتھ مل بیٹھیں اور اپنے مشائق اپنے بزرگوں اور اللہ پاک کے دین کے جو دین کی حکمتیں ہیں اور اذکار ہیں اس کو ہم لوگ بیان کریں تو آج کا خیر ہمارا دن ایسا گزرا کہ ہمارے والد گرامی حضرت سید شاہ علی رسول حسنین میاں نظمی رحمت علیہ رحمت اللہ خاص طور پر بارہویں شریف کے موقع پر ایک خاص مجموعہ ہے وظائف کا جسے کہتے ہیں اوراد فتحیہ تو اولاد فتحیہ ہمارے والد تلاوت کرتے تھے اور ابو نے ہم کو بھی سکھایا تھا اس میں اسماء حسنہ ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں الگ الگ طریقے کی مناجات ہے اور آیت الکرسی ہے اور اس کے علاوہ قرآن پاک سے چنندہ آیتیں اس میں تلاوت کی جاتی ہیں رسول اللہ کی بارگاہ میں آ مختلف آ سیغے ہیں درود کے اور سلام کے وہ پیش کیے جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہے اس میں آخر میں دعا اختتام ہے تو یہ الحمدللہ اس کو تلاوت کرنے کا شرف اپنے والد کے ڈالی ہوئی عادت کے مطابق میں نے حاصل کیا اور کل سلسلے کے لیے تمام احباب کے لیے تمام دوستوں کے لیے تمام چاہنے والوں کے لیے تمام رشتداروں داروں کے لیے سب کے لیے جو جو میرے متعلق ہیں جو جو متعلق ہیں ان سب کے لیے دعا میں نے کی اللہ کی بارگاہ میں اب آپ لوگ بھی دعا کریں اللہ سے کہ اللہ رب العزت می میری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو شرف قبول عطا فرما دے الحمدللہ موسم تو یہاں کا بہت اچھا ہے اس وقت آآ غالباً جیسے ہمارے یہاں نومبر میں موسم ہوتا ہے مارل شریف میں گلابی گلابی سا موسم ویسے یہاں پہ اس وقت موسم ہے بہت اچھا لگ رہا ہے الحمدللہ یہ فصل خریف ہے اور میرا ٹرم جو ہے وہ بھی سمجھ لیں کہ فصل خریف کا یعنی فال ٹرم ہے آپ حضرات سے میری گزارش ہے کہ آپ لوگ دعا فرمائیں کہ اللہ رب العزت اپنے حبیب پاک علیہ السلات وسلام کے صدقے و تفیل علم کی دولت سے سرفراز فرما دے اور یہ سب آپ تمام اپنے ہند کے بھائیوں کے لیے اور بالعموم جتنے بھی اپنے چاہنے والے اہل سنت کے ہیں ان سب کے لیے میں کسی کام آ جاؤں اور خدمت کر سکوں خلوص کے ساتھ یہی میری آپ لوگ سے گزارش ہے کہ آپ لوگ میرے لیے دعا کیجئے گا خاص طور پر میں اپنے سلسلے والوں سے اپنے اہل سلسلہ سے سلسلہ برکاتیہ کے جتنے احباب ہیں ان سے میں عض کروں گا کہ میں معذرت چاہتا ہوں کہ اس مرتبہ یہ پہلا پہلی مرتبہ ہے میرے خیال سے سترہ یا اٹھارہ سال میں جب میں آپ لوگوں کے درمیان آ نہیں پایا ہوں اور آپ کے ساتھ بیٹھ کر ذکر حبیب علیہ السلات والسلام نہیں کر پایا مگر ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ آپ یقین جانیں آپ ہر ہر مرحلے پر ہر قدم پر مجھے یاد ہیں اور یاد رہتے ہیں ہمیشہ دعا کرتا ہوں آپ سب کے لیے آپ لوگ بھی اپنی خاص نیک اور مخلص دعاؤں میں فقیر برکاتی کو یاد فرمائیے گا اور آپ اپنے اپنے تمام اہل ویال کو بھی میری طرف سے گھر میں اپنے دوست احباب کو پیر بھائیوں کو سب کو بہت بہت عید مبارک کہیے گا میری طرف سے اللہ رب العزت ہمارے سلسلے کو ہمارے اہل سنت کو ہمارے بھائیوں کو ہمارے مسلمانوں کو ہر آفت و بلا سے محفوظ فرمائے رسول اللہ علیہ السلام وسلم کی نالین کا صدقہ ہم تمام کو عطا فرمائے ہمارے روزگار میں جو پریشانیے ہیں انہیں دور فرمائے اور جو بیمار ہیں اللہ رب العزت ان کو شفا کاملہ عجلہ شافیہ وافیہ دائم قائمہ نصیب فرمائے اللہ رب العزت دنیا کے دنیا میں جتنے بھی مسائل ہیں ہمارے سامنے اس میں آسانی فرمائے اور آخرت میں سرخ کے ساتھ اپنی بارگاہ میں ہمیں اٹھائے ان چند کلمات کے ساتھ میں آپ سے رخصت لیتا ہوں انشاءاللہ تبارک اللہ تعالی زندگی رہی تو حالات حاضرہ پر جو کچھ یہاں پہ میرے تجربے ہیں میں انشاءاللہ اللہ تعالی ان کو لے کر حاضر ہوتا رہوں گا دعاؤں میں یاد فرمائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ